گورنر پنجاب حلف برداری تقریب ملتوی. پیپلز پارٹی کے رہنما نامزد گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے آج شام 6 بجے حلف اٹھانا تھا. ناگزیر وجوہات کی بنا پر نئے گورنر کی تقریب حلف برداری ملتوی کر دی گئی ہے. مزید تفصیل جانے کے اپنے نمائندے میاں اسلم سے بتائیے کہ میاں اسلم کیا وجوہات بتائی جا رہی ہیں. جی بالکل, نامزد گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر جنہیں پیپلز پارٹی کی جانب سے جو ہے وہ ان کا تعلق ہے, انہوں نے آج شام 6 بجے حلف اٹھانا تھا اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مسٹر جسٹس شہزاد خان نے نئے گورنر سے حلف لینا تھا, لیکن اب یہ خبر آئی ہے کہ ابھی تک اس کے کوئی ارینجمنٹ وہاں پر نہیں کیے جا سکے اور کچھ دیگر وجوہات ہیں. ان میں سے ایک جو سابقہ گورنر ہے ان کا باہر ہونا ہے پاکستان سے, وہ عمرہ کی سعادت کے لیے گئے ہیں, اور دوسری جانب کچھ دوسری مصروفیات ہیں جس کی وجہ سے یہ تقریب جو ہے وہ ملتوی ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے. جو جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب سید حسن مرتضیٰ, ان کا یہ کہنا ہے کہ ناگزیر وجوہات کی بنا پر جو ہے وہ حلف برداری کی تقریب ملتوی کر دی گئی ہے, اور آئندہ تقریب حلف برداری جو ہے وہ 7 مئی کو شام 6 بجے منعقد ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ میاں اسلم اپڈیٹ کرنے کے لیے.